ان آخر سال سوے گزرن جی جی پیار کھنو ملے جی تازہ پورا پون کھا جن جو تو جو گائے کو مکھ مارو چھا بچون جے غلام نبی قرکن سے پاگل سمجھن پان کے جواب ملو گستاخن لاہور
شهر میں گستاخ لاہور شہر میں گلڑن تے آگ پوچھلو نعرہ رسالت نعرہ توبہ جواب مردہ حواد ملو گستاخ لاہور شہر میں بھائی ہدایت لا دے گا جل جلے شہر پر ہو یاری سفر مہینے میں ہی تو پھوچار کیو
آمی محیمی موئے جالو ہکڑو ہی میدان میں ہوں تو راجن جو رکھوالو غلام نبی گمڑو نکر پور چھڑو پوندو کالو جد جانت حسن جمان پر جو کھلی کھولے بھی ہندو محمد اسم جنو نبی جو اسم
محمد جي جسم جهڑو نبي كجو جسم آگے موت مرا بدن جهجو ريشم خانرم آگے حقیقت ذات نورانی محمد جي اتم آگے ندعوا بيو کرے سخطو دعوا بي جي ختم آگے پورا پريو مانو مشتاق اين عرب اجم آگے درل عاشق خدا جاتے خدا بند جو قسم آگے بلا جو لفظ مبارک ساو یا رسول اللہ مدد سچا سنیے جو ثبوت یا اسجا مدد مدد سنیے یا جو لفظ مبارک ساو یا رسول اللہ مدد سنیے سچا سنیے جو ثبوت یا اسجا مدد مدد سنیے سچا سنیے جو ثبوت یا اسجا مدد رب ستين وتين وبا هي رب ستين وتين وبا نعرف ان شاء الله
سبحان الله ان شاء الله بری مدینے واپس موٹی بیدا سی جو کچھ مولا پاک کرنو تو دے ہزنی علی دا سی ان شاء الله بری مدینے